क्या आप जानते हैं कि तमाम पैगंबरों की निस्बत कुरान में किस नबी का वाक़या सबसे ज़्यादा बयान हुआ है? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मूसा अलैहिस्सलाम की, जिसका जिक्र 30 से ज़्यादा सूरतों में मिलता है। मूसा अलैहिस्सलाम, फ़िरऔन और बनी इसराइल के वाक़ये की तरफ 100 मरतबा से भी ज़्यादा इशारा किया गया है। हमने कुरान मजीद और अहादीस को जमा करके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक मुकम्मल वाक़या तरतीब दिया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त मिस्र पर एक निहायत ज़ालिम बादशाह की हुकूमत थी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं फ़िरऔन की, गुरूर और जुल्म की जिंदा मिसाल। फ़िरऔन, वो ज़ालिम बादशाह जिसके सामने पूरी मिस्र की धरती लर्ज़ती थी। इसके एक इशारे पर कई जिंदगियां ख़त्म हो जाती थीं। और उसके एक हुक्म पर सैकड़ों लोग गुलाम बना लिए जाते। वो खुद को सिर्फ बादशाह नहीं, बल्कि खुद को खुदा समझता था। कहता था, मैं हूं तुम्हारा सबसे बड़ा रब। फ़िरऔन ऐसा जालिम बादशाह था जो बनी इसराइल से भारी बोझ उठवाता था और उन्हें भागने से रोकने के लिए उनके पैरों में जंजीरें डाल रखी थीं। वो जंजीर और तौक पहने हुए सीढ़ियों से बाला खानों तक चढ़कर काम करते थे। अक्सर ऐसा होता कि सीढ़ियां चढ़ते हुए कई लोग गिरकर शदीद जख्मी हो जाते। लेकिन फ़िरऔन को इसकी कोई परवाह न थी, क्योंकि उसने सबको गुलाम बना रखा था। अगर कोई भागने की कोशिश भी करता तो वहां से निकलना उसके लिए नामुमकिन था, क्योंकि चारों तरफ एक घना जंगल बनवा रखा था जहां खूनखार शेर पाले गए थे। इसलिए किसी की इतनी हिम्मत ना थी कि इजाज़त के बगैर कोई अंदर या बाहर जा सके। ये जगह मिस्र के असल शहर से थोड़े फासले पर थी। इसलिए यहाँ फ़िरऔन खुद को मुकम्मल तौर पर महफूज समझता था और फ़िरऔन बनी इसराइल के लोगों को यहाँ गुलाम बनाकर ले आता। फिर बनी इसराइल के उन लोगों पर सबसे ज़्यादा जुल्म किया करता था। बनी इसराइल के वो लोग जो शहर में या अतराफ में रहते थे, वो भी आज़ाद ना थे। फ़िरऔन और उसकी कौम ये समझते थे कि बनी इसराइल हमारी गुलामी के लिए पैदा हुए हैं। ख्वाब देखा है कि एक बच्चा मेरी हुकूमत को खत्म कर देता है। इस बारे में कुछ बताओ। जी बिल्कुल, ये पेशीन गोई हमने किताबों में भी पढ़ रखी है, लेकिन आपसे कहने में डर लगता था कि कहीं आप हम पर गजबनाक ना हो जाएं। बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो बड़ी ताकत वाला होगा। वो आपकी सल्तनत के खिलाफ उठेगा और आपकी हुकूमत को खत्म कर देगा। मैं इन किताबों को गलत साबित कर दूंगा। वो पैदा होने से पहले मर जाएगा। फिर उसने जुल्म की वो इंतहा कर दी जिसने दुनिया को लर्जा कर रख दिया। हर साल हजारों जानें इस खतरे को दूर करने के लिए खत्म कर दी जाती। सुना है हमारा निजात दहिंदा आने वाला है और फ़िरऔन की हुकूमत हमेशा नहीं रहेगी। क्या हम भी आजाद हो जाएंगे? जी यही सुना है कि वो बनी इसराइल में से होगा और हमें आजाद कराएगा। लेकिन फ़िरऔन ने तो हर हामिला औरत की निगरानी के लिए एक दाई मुकर्रर कर रखी है। फिर कैसे होगा? अल्लाह के हुक्म से वो दाई जो निगरानी के लिए मुकर्रर थी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ की सच्ची हमदर्द बन गई। उसने सब राज अपने दिल में छुपा कर रखे और हमल की खबर किसी को ना दी। और यूं शदीद खौफ के इन लम्हों में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हो गई। इस घर में कोई बच्चा पैदा हुआ है तो बताओ। हमें लगता है इस घर में बच्चा पैदा हुआ है। माँ, सिपाही जानते हैं, वो बच्चे को ढूंढ रहे हैं।
ڈرو نہیں، اپنے بچے کو صندوق میں رکھ کر دریائے نیل میں چھوڑ دو۔ یہ اس کے دل میں اللہ کی طرف سے نازل ہونے والا ایک الہام تھا۔ پھر اس نے لرزتے دل کے ساتھ بچے کو صندوق میں رکھا اور دریا کے حوالے کر دیا۔ میرا آج دل اداس ہے، میں دریائے نیل کے کنارے جانا چاہتی ہوں۔ اے آسیہ، سپاہیوں کو ساتھ لے جاؤ، لیکن جلد واپس آ جانا۔ یہ تھی حضرت آسیہ بنت مزاحم، نہایت عظیم، بلند مرتبہ اور نورانی خاتون۔ یہ وہ خاتون ہیں جن کا ذکر قرآن کریم میں بھی آیا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے انہیں مومنوں کے لیے نمونہ قرار دیا ہے۔ ان کا شمار 4 افضل ترین خواتین میں ہوتا ہے، جنہیں اسلام میں کامل خواتین کے طور پر مثال بنایا گیا ہے۔ حضرت آسیہ فرعون کی زوجہ تھیں، مگر ان کا دل ایمان سے بھرپور تھا، جنہوں نے بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کی تصدیق بھی کی۔ جبکہ فرعون کی سخت مخالفت کے باوجود اپنے ایمان میں ثابت قدم رہیں۔ انہوں نے ظلم برداشت کیے، لیکن ایمان سے پیچھے نہ ہٹی۔ حتیٰ کہ فرعون نے انہیں سخت اذیتیں دیں۔ روایات کے مطابق شہید کرا دیا، بٹ وہ صبر و استقلال کی علامت بن گئیں۔ اچانک حضرت آسیہ کی نگاہ ایک صندوق پر پڑی۔ انہوں نے وہ صندوق پانی سے باہر نکالا تاکہ وہ دیکھ سکے اس میں کیا ہے۔ مجھے دریائے نیل کے کنارے ملا، میں اسے آپ کے سامنے لائی ہوں۔ یوں اللہ کی مشیت سے صندوق کا ڈھکنا خود فرعون کے ہاتھوں کھل گیا۔ یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کا نور ہے، اسے قتل نہ کرو، ممکن ہے یہ ہمارے لیے نفع بخش ہو، یا ہم اپنا بیٹا بنا لیں۔ اگر یہ بچہ بنی اسرائیل کا ہوا تو کیا معلوم یہی وہی بچہ ہوا۔ ہمارا کوئی لڑکا نہیں اور یہ بچہ ہے، اس کی پرورش ہم کریں گے، جیسا چاہیں گے ویسا بنے گا۔ دیکھیے تقدیر کا عجیب کھیل، جو موسیٰ کو مارنا چاہتا تھا، آج دشمن کا وہی محل موسیٰ کی پرورش کی جگہ بن گیا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ یہ بچہ کسی کا دودھ قبول ہی نہیں کر رہا تھا۔ جو عورت یہ بچہ کو دودھ پلائے گی اسے مال و دولت سے نوازا جائے گا۔ پھر یہ خبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں تک پہنچ گئی۔ میں اس بچے کو دودھ پلانے کی کوشش کرتی ہوں، شاید یہ بچہ میرا دودھ قبول کر لے۔ جب حضرت موسیٰ کی ماں نے اسے دودھ پلایا تو اس نے خوشی سے دودھ قبول کر لیا۔ یوں ہر روز حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں آتی اور دودھ دے کر چلی جاتی تھیں۔ جب آپ اسے اٹھاتی ہیں تو خوش ہوتا ہے، اور جب میں اٹھاتا ہوں تو غصہ کرتا ہے۔ مجھے لگتا ہے یہ جان بوجھ کر ایسا کرتا ہے۔
क्या पता ये वही बच्चा हो जो मेरी हुकूमत खत्म करेगा। नहीं, ये बच्चा है, उसे नहीं पता क्या करना है और क्या नहीं। लेकिन मुझे यकीन है कि ये मेरे लिए खतरा है, इसलिए मुमकिना खतरा पहले मिटा देना चाहिए। नहीं, ऐसा कुछ नहीं। वो एक बच्चा है, भला वो क्या जानता है। वक्त गुजरता रहा, नबी जवान हो चुके थे। सच्चाई, इंसाफ और रहम करने वाले एक अजीम इंसान थे, जबकि फिरौन की सल्तनत में जुल्म बढ़ता ही जा रहा था। इन बेचारों पे क्यों जुल्म कर रहे हो? हम सिर्फ फिरौन के हुक्म के पाबंद हैं, किसी और की बात नहीं सुनेंगे। एक दफा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शहर में दाखिल हुए तो दो आदमियों को लड़ते देखा। एक मोमिन और एक क़िब्ती फिरौन का पैरोकार था। ये शहर की वो घड़ी थी जब सब सो रहे थे। मूसा ने जुल्म देखकर एक भरपूर घूंसा मारा और क़िब्ती जमीन पर जा गिरा। ए फिरौन, मूसा ने आपके मानने वालों में से एक आदमी को मार डाला है। सिपाहियों, मूसा को इसी वक्त गिरफ्तार करके मेरे सामने लाओ। या अल्लाह, मेरा इरादा कत्ल करने का नहीं था, पता नहीं वो कैसे मर गया। मूसा को ढूंढो, फिरौन का हुक्म है, जल्दी करो। मूसा को ढूंढो, फिरौन का हुक्म है, जल्दी करो। ऐ मूसा, फिरौन के सिपाही आपकी तलाश में हैं, वो आपको कत्ल करवाना चाहता है। या अल्लाह, मुझे रास्ता दिखा, इस वक्त मुझे क्या करना चाहिए? ए मूसा, फिरौन जालिम है, तुम्हारा यहाँ रुकना मुनासिब नहीं, मदीन का रुख करो। यूं मूसा अलैहिस्सलाम कई दिन और कई रातें मुसलसल चलते रहे। आखिरकार मूसा अलैहिस्सलाम मदीन पहुंच गए, मगर बहुत थक चुके थे। अब यहां उनके लिए रिहाइश का मसला था और उनका खाना भी खत्म हो चुका था। फिर एक कुआं नजर आया जहां लोग अपने जानवरों को पानी पिला रहे थे और दो लड़कियां इंतजार कर रही थीं। आप परेशान क्यों खड़ी हैं? किस चीज का इंतजार कर रही हैं? हम इंतज़ार कर रही हैं। जब तक मर्द लोग अपने जानवरों को पानी ना पिला लें, हम आगे नहीं जा सकती। मुझे दो, मैं पानी पिला दूंगा। आज तुम जल्दी पानी पिलाकर वापस कैसे आ गईं? एक अजनबी शख्स ने मदद की। वो हमारे इलाके का नहीं लगता था, लेकिन बहुत मेहरबान था। उन्हें मेरे पास बुलाकर लाओ, मैं उन्हें इसका मुआवजा देना चाहता हूँ। मेरे बाबा आपको बुला रहे हैं, वो आपको मुआवजा देना चाहते हैं। ये थे हजरत शाइब अलैहिस्सलाम, जिन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने पास बुलाया। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की शादी हो चुकी थी। ये वाक़या कुरान में भी मिलता है। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी एक बेटी का निकाह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कर दिया था। ये वाक़या दीनी कुतब में कुछ यूं मिलता है कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने खुशामदीद कहा और पूछा, तुम कौन हो? और पूछा, कहाँ से आ रहे हो? क्या मुश्गिला है? इस शहर में क्या करते हो? और आने का मकसद क्या है? तन्हा क्यों हो? और कहाँ जाने का इरादा रखते हो? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी कहानी सुनाई तो उन्होंने कहा, मत डरो, जालिमों के गुरोह से तुम्हें नजात मिल गई है। ये इलाका फिरौन की हुदूद से बाहर है। फिर कहा,
میں اپنی ایک بیٹی تمہیں نکاح میں دینا چاہتا ہوں۔ البتہ اس کے بدلے اس گھر میں 8 یا 10 سال رہ کر ہماری خدمت کرنی ہوگی۔ اس مدت کے ختم ہونے کے بعد جہاں جانا چاہو اپنی بیوی ساتھ لے جا سکتے ہو۔ مدت پوری ہونے کے بعد انہوں نے اپنی بیوی کو ساتھ لے کر مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ رات بہت سرد ہو چکی تھی، مگر وہ دونوں خدا پر بھروسہ کیے چلتے جا رہے تھے۔ رات کے اندھیرے میں وہ راستہ بھٹک کر سوچ رہے تھے کہ اب کون سا راستہ درست ہے۔ اچانک حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دور پہاڑ پر ایک درخت پر جلتے ہوئی نورانی آگ دیکھی۔ تم یہیں ٹھہرو، میں آگ کے پاس جاتا ہوں، شاید وہاں سے کوئی راستہ مل جائے۔ اے موسیٰ، میں تیرا پروردگار ہوں۔ اے موسیٰ، یہ مقدس سرزمین ہے، اپنے جوتے اتار دو۔ اے موسیٰ، یہ تیرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ لکڑی میرا عصا ہے۔ میں اس پر ٹیک لگاتا ہوں اور اس سے اپنی بھیڑوں کے لیے درختوں سے پتے جھاڑتا ہوں۔ اس کے علاوہ اس سے دوسرے کام بھی لیتا ہوں۔ اپنے عصا کو زمین پر ڈال دو۔ یہ واقعہ دینی کتب میں کچھ یوں ملتا ہے کہ جب انہوں نے عصا پھینکا تو وہ سانپ بن گیا۔ یہ دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام ڈرے اور پیچھے ہٹ گئے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ آواز سنی، واپس آؤ اور ڈرو نہیں، تم امان میں ہو۔ ایک لکڑی کا سانپ میں تبدیل ہو جانا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا کردہ پہلا معجزہ تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرا معجزہ بھی عطا کیا۔ موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں ڈالو اور باہر نکالو۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب ہاتھ باہر نکالا تو وہ سفید تھا اور نور سے چمک رہا تھا۔ پھر آواز آئی، اے موسیٰ، یہ 2 معجزے تمہارے پروردگار کی طرف سے آپ کو عطا کیے گئے ہیں۔ پھر حکم ہوا کہ اب فرعون کے پاس جاؤ، انہیں نیکی کی دعوت دو اور بنی اسرائیل کو آزاد کراؤ۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، میرے پروردگار، میرا سینہ کھول دے، میرے کام آسان کر دے، میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ میری باتوں کو سمجھیں، اور اس کام میں میرے بھائی ہارون علیہ السلام کو میرا معاون و مددگار بنا دے۔ پھر آواز آئی کہ اے موسیٰ، تمہاری تمام درخواستیں قبول ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے ساتھ فرعون کے پاس پہنچ گئے۔ میں اللہ کا رسول ہوں، بنی اسرائیل کو آزاد کر دو۔ فرعون زور سے ہنسا، جیسے موسیٰ علیہ السلام کی بات اس کے لیے محض ایک مذاق ہو۔ تو اللہ کا رسول ہے اور تیرا رب کون ہے؟ وہی رب جو آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے اس کا مالک۔ ذرا دیکھو تو یہ شخص کیا کہہ رہا ہے۔ اس میں ہنسنے والی کیا بات ہے؟ تمہارا بھی وہی رب ہے اور تمہارے آبا و اجداد کا بھی۔ میں تمہاری کوئی بات نہیں سننا چاہتا، چلے جاؤ ورنہ زندان میں ڈال دوں گا۔ اگر میں اپنی رسالت کی کوئی واضح نشانی دکھاؤں، کیا تب بھی مجھے زندان میں ڈالو گے؟ اگر سچ کہتے ہو تو اپنی نشانی لے آؤ۔ بادشاہ سلامت، ڈرے نہیں، یہ جادو کے سوا کچھ نہیں۔ موسیٰ تو ایک جادوگر ہے،
इसका मुकाबला दूसरे जादूगरों से करवाना चाहिए। फिरौन ने हुक्म दिया कि मिस्र के सबसे बड़े जादूगर मेरे पास हाजिर किए जाएं। दूर दूर से मिस्र के सब बड़े जादूगर फिरौन के दरबार में लाए जा रहे थे। अगर हम मुकाबला जीत गए तो आप हमें क्या इनाम देंगे? जो कुछ तुम चाहते हो सब कुछ दूंगा, मगर मूसा को हर हाल में हराना है। ए मूसा, तुम पहले अपना जादू दिखाओगे या हम अपना जादू दिखाएं? मेरे पास जादू नहीं बल्कि अल्लाह के अता करदा मौजज़े हैं। तुम पहले अपना जादू दिखाओ। सब जादूगरों ने अपनी लाठियां और रस्सियां जमीन पर डालीं तो वो सांप बन गईं। फिर नबी ने अपना असा जमीन पर डाला, वो बहुत बड़ा सांप बन गया और दूसरे सांपों को नगल गया। हम आप पर और आपके परवरदिगार पर ईमान लाते हैं। ये वाकई मोहजिज़ा था, जादू नहीं। तुम मेरी इजाजत के बगैर कैसे ईमान ले आए? तुम सब एक दूसरे से मिले हुए थे। तुम सबको सूली पर लटका दूंगा। अब भी वक्त है, ईमान ले आओ, वरना जान लो कि अनकरीब अल्लाह की तरफ से तरह तरह के अजाब आने वाले हैं। कहा जाता है कि पहला अजाब कहत की सूरत में आया, मगर फरौन ईमान ना लाया। फिर दूसरा अजाब तूफान की सूरत में आया, मगर फिरौन और उसकी कौम ईमान ना लाई। इसके बाद उनकी ज़रातों और दरख्तों पर टडियों ने हमला कर दिया। उसके बाद उन पर एक और हशरात का अजाब नाजिल हुआ जो हर तरफ फैल गया। ए फिरौन, अब भी वक्त है, ईमान ले आओ और बनी इसराइल को आजाद कर दो। उसके बाद उन पर मंडकों का अजाब नाजिल हुआ। यह क्या मजाक है? इन्हें यहां से हटाओ। हुजूर, ये हर तरफ फैल रहे हैं। इन घिनौने मेंढकों को मेरे खाने से दूर करो। जहनपना, हम क्या करें? यह क्या बकवास है? इन मेंढकों को यहां से हटाओ, जल्दी करो। यह क्या बकवास है? इन घिनौनी चीजों को मुझसे दूर करो। उसके बाद उन पर खून का अजाब नाजिल हुआ। ए मूसा, फरौन कभी न मानेगा, चाहे वो 1000 निशानियां ही क्यों ना देख ले। ए मूसा, बनी इसराइल को लेकर रातों रात निकल जाओ। फरौन और उसके सिपाही भी आपके पीछे जरूर आएंगे, लेकिन मेरी मदद तुम्हारे साथ है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर रवाना हो पड़े। लेकिन जब वो दरियाए नील पर पहुंचे तो पीछे से फिरौन का लश्कर भी करीब आ चुका था। अब तो हमें फिरौन जिंदा नहीं छोड़ेगा। यहाँ से भागने का कोई रास्ता भी नहीं। ए मूसा, अपना असा दरिया के पानी पर मारो। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दरियाए नील पर असा मारा तो पानी के दरमियान रास्ता बन गया। आगे बढ़ो, फतह हमारी है, बचाओ, हम डूब रहे हैं।
लेकिन जब फिरौन का लश्कर इस रास्ते में दाखिल हुआ तो पानी ने उन सब को डबो दिया। जो खुद को रब कहता था, आज वही फिरौन नील की मौजों में टैंके की तरह बेख्तियार गर्क हो रहा था। मैं ईमान लाता हूँ उसके सिवा कोई माबूद नहीं जिस पर बनी इस्राएल ईमान लाए हैं। मैं इस ताकतवर परवरदिगार के सामने सरे तस्लीम खम करता हूँ। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। ये ईमान लाना अब उसे कोई फायदा न पहुंचा सका। अब ईमान लाया, हालांकि पहले तो नाफरमानी, सरकशी, जमीन में फिसाद फैलाता था। लेकिन आज हम तेरे बदन को मौजों से बचा लेंगे ताकि तू आने वालों के लिए इबरत बन जाए। दरिया अबूर करने के बाद जब बनी इस्राइल आगे बढ़े तो रास्ते में उन्होंने एक कौम को देखा जो अपने बुत्तों के गिर्द गहरी आजिज़ी, खुजू और अक़ीदत के साथ इकट्ठी थी। ऐ मूसा, हमारे लिए भी बिल्कुल ऐसा ही माबूद बना दो जैसा माबूद उन लोगों का है। ये बनी इस्राइल के कुछ जाहिल अफराद थे जो इस कौम से मुतासिर होकर यही तकाजा करने लगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस जाहिलाना और अहमकाना फरमाइश पर सख्त नाराज हो गए। ये आप मुझसे कैसी फरमाइश कर रहे हो? बेशक तुम लोग जाहिल और बेखबर कौम हो। बनी इस्राइल में नाशुक्रगुजार अफराद की कसरत थी, हालांकि उन्होंने बेशुमार मौजिज़े देखे। कुदरत के इतने इनामात उन पर हुए और उनका दुश्मन फिरौन नाबूद हो गया। कुछ ही अरसा ना गुजरा था कि उन्होंने सब कुछ भुला दिया और फिर बुत साजी का सवाल करने लगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इस्राइल को लेकर सहरा में आगे बढ़ रहे थे। जब उन्होंने क़याम किया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की तरफ से एक हुक्म नाजिल होने लगा। ए मूसा, अपनी कौम से कहो कि सरजमीन मुक़द्दस में दाखिल हो जाएं। वो सरजमीन मुक़द्दस जो हमने तुम्हारे लिए मुकर्रर की है। और उन्हें बताओ, इस सिलसिले में मुश्किलात से ना डरें, फदाकारी से मुंह ना मोड़ें, और अगर उन्होंने इस हुक्म से पेट फेरी तो खसारे में रहेंगे। ऐ मूसा, वहां एक जाबिर और जंगजू कौम रहती है, हम वहां कभी नहीं जाएंगे। ये अल्लाह का हुक्म है, हमें हर हाल में वहां जाना है और उनसे जंग करनी है। हम कैसे जंग कर सकते हैं? वहां कौम अमालका रहती है जो सख्त जान और बुलंद कामत है। अगर आप लोगों को यकीन नहीं आ रहा तो आप में से चंद आदमी वहां जाकर देख लें। हाँ, ये बात दुरुस्त है। पहले हम वहां जाकर इस कौम को देखेंगे, फिर जंग करेंगे। फिर बनी इस्राइल के चंद अफराद कौम अमालका को देखने के लिए रवाना हो गए। ये तो देव लगते हैं, हमारे आदमी डर जाएंगे। इनका कद और ताकत देखो, वो देव हैकल हैं। हम इनसे कैसे लड़ सकते हैं? वो बहुत मजबूत हैं। मुझे छोड़ दो। या खुदा, ये कितना बड़ा है, हमें चुप रहना होगा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? तुम्हारा सरदार कहाँ है? हमें नहीं मालूम, खुदा के लिए हमें छोड़ दो। तुम्हें किसने भेजा? बोलो, वरना मर जाओगे। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे इलाके में घुसने की? ये तुम्हारी आखिरी वार्निंग है, अभी चले जाओ वरना मैं तुम सबको कुचल दूंगा। तुम मेरी जमीन पर कदम रखने की जुर्रत करते हो? यह इंजाम है, अभी निकल जाओ वरना मौत तुम्हारा मुकद्दर होगी। बचाओ! भागो, जल्दी करो। हमने अमालेकियों को देखा, वो बहुत बड़े हैं। हमारे आदमियों ऐसे उठा लिया जैसे वो कुछ नहीं थे। हम उनके खिलाफ नहीं जीत सकते। कौम अमालिका बहुत ताकतवर हैं। हमने उन्हें अपनी आंखों से देखा, उनसे जंग नहीं कर सकते। क्या अल्लाह ने तुम्हें फिरौन से निजात नहीं दी?
پھر تم قوم عمالقہ سے کیوں ڈرتے ہو؟ جب تک وہ لوگ اس سرزمین میں ہیں ہم ہرگز داخل نہیں ہوں گے. تم جانو اور تمہارا پروردگار. تم جاؤ اور عمالقہ سے جنگ کرو. جب کامیاب ہو جاؤ تو ہمیں بتا دینا، ہم یہیں بیٹھے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام ان لوگوں سے بالکل مایوس ہو گئے اور دعا کے لیے اپنے ہاتھ اٹھا دیے. اے رب، بنی اسرائیل بات نہیں مان رہے، ان فاسق اور سرکش لوگوں سے مجھے علیحدہ کر دے. اے موسیٰ، اب یہ لوگ اس مقدس سرزمین سے 40 سال تک محروم رہیں گے. یہ تو ان کے فائدہ کی بات تھی. وہ زمین طرح طرح کی مادی اور روحانی نعمتوں سے مالا مال ہے. اب ان لوگوں کو 40 سال اسی بیابان میں سرگرداں رہنا ہوگا. اب اس قوم کے سر پر جو کچھ بھی آئے، ان کے اس انجام پر آپ غمگین نہ ہونا. ہم کہاں جا رہے ہیں؟ یہ صحرا ہمیں نگل لے گا. میرے پاس اب ہمت نہیں بچی. ہمیں کہاں لے آئے ہو؟ اب وہ قوم اس صحرا میں پریشان تھی. اوپر سے سورج کی سخت گرمی پڑ رہی تھی. ہم نے مصر کیوں چھوڑا؟ کم از کم وہاں کھانا تو تھا. یہ صحرا ہمیں مار ڈالے گا. ہاں، وہاں بہتر تھا. ہمیں واپس جانا چاہیے. یہ دیکھو، یہ وہی پتھر ہیں. ہم واپس یہیں آ گئے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم سارا دن چلتے رہے. ہم واپس آ گئے. ہم اسی جگہ پر ہیں. یہ ناممکن ہے. دیکھو، یہ وہی پتھر ہیں. ہم پھر یہیں واپس آ گئے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم سارا دن چلتے رہے. بس تھوڑی دور اور، ہمت نہ ہارو. ذوالفقر، یہ دیکھو، یہ تو وہی جگہ ہے. یہ وہی پتھر ہے. ہم یہیں سے شروع ہوئے تھے. نہیں، یہ سچ نہیں ہو سکتا. ہم نے اتنی دور پیدل سفر کیا تھا. ہم گم ہو گئے ہیں. ہم واپس آ گئے ہیں. تم ہمیں کہاں لے آئے؟ یہ وہی ریت کے ٹیلے ہیں. مجھے نہیں معلوم. ہم واپس آ گئے ہیں. یہ اللہ کا فیصلہ ہے. یہ وہی جگہ ہے. ہم واپس آ گئے ہیں. نہیں، یہ نہیں ہو سکتا. ہم نے سارا دن سفر کیا تھا. ہم پھنس گئے ہیں. بچے بھوکے ہیں. کچھ کیجیے. کب تک صبر کریں؟ یہاں کوئی نہیں سنتا. میرے بچے کو کھانا چاہیے. یہاں کچھ نہیں ہے. ہم سب ختم ہو جائیں گے. ہائے اللہ، اب ہمارا کیا ہوگا؟ یا اللہ، رحم کر. ہمارا گلا خشک ہو گیا ہے. پانی، بس تھوڑا سا پانی. پانی. رحم کر میرے مولا. بچاؤ ہمیں. ہم اور نہیں چل سکتے. پانی نہیں ہے. بچوں کا کیا ہوگا؟ سایہ کہاں ہے؟ یا اللہ، یہ گرمی. بچے بھوکے ہیں. مجھے نہیں پتا ہم کیا کریں گے. ہماری مدد فرمائیے اللہ کے نبی. ہم اس صحرا میں مر رہے ہیں. یا اللہ، ہمیں معاف فرما. ہم توبہ کرتے ہیں. ہم پر رحم کر. پروفیٹ موسیٰ کی دعا قبول کر. یا اللہ، ہماری مغفرت فرما. ہم گنہگر ہیں. اے بنے اسرائیل، اللہ تم پر مہربان ہے، لیکن یاد رکھو اس کی رحمت کے ساتھ اس کا عدل بھی ہے. اللہ نے آپ کی توبہ قبول کر لی ہے، لیکن آپ لوگ 40 سال اسی صحرا میں گزاریں گے. اللہ نے ان پر بادل بھیجا تاکہ وہ ان پر سایہ کریں اور سورج کی سخت دھوپ سے بچ سکیں. اللہ کا فضل ہوا، ہمیں سائے میں پناہ مل گئی. یہ واقعی ایک معجزہ ہے. اللہ کا شکر ہے، سایہ آ گیا. دیکھو کتنی ٹھنڈک ہے. یہ موسیٰ کی دعا کا نتیجہ ہے. صبر کرو میری قوم، یہ اللہ کی طرف سے سکون ہے. کتنا آرام دہ ہے. خدا ہم پر مہربان ہے. اب سایہ تو مل گیا ہے لیکن پانی نہیں ہے. اللہ سے دعا کرو ہمیں کہیں سے پانی مل جائے. یا نبی اللہ، ہم پیاس سے نڈھال ہیں. رحم کیجیے، پانی عطا فرمائیے. یا اللہ، ہماری مادہ کر. بچے پیاسے ہیں. پانی کہاں ہے یا موسیٰ؟
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پتھر پر مارا اور وہاں سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ اللہ کا بہت شکر ہے۔ یہ پانی کتنا میٹھا ہے، سب کو دو اور بھرو۔ اتنا میٹھا پانی، اللہ نے ہم پر رحم کیا۔ ہمیں پانی تو مل گیا لیکن کھانے کچھ نہیں ہے۔ اے موسیٰ، اللہ سے دعا کیجئے کہ ہمارے لیے کھانے کا انتظام کرے، ہم بھوکے ہیں۔ پریشان مت ہو، اللہ آپ کو من و سلوہ دینے والا ہے، پیٹ بھر کے کھانا۔ یہ کیا ہے؟ اللہ نے ہمیں کھانا بھیجا ہے، یہ بہت لذیذ ہے۔ جلدی کرو، اسے جمع کرو۔ دیکھو یہ کیا ہے؟ یہ تو آسمان سے اترا ہے، جلدی کرو۔ یہ کیا ہے؟ آسمان سے پرندے برس رہے ہیں۔ جلدی آؤ، خدا نے ہمیں کھانا بھیجا ہے۔ اب ہم بھوکے نہیں رہیں گے۔ یہ شہد کتنا میٹھا ہے۔ بے شک یہ ہمارے رب کی رحمت ہے، اور یہ گوشت، الحمدللہ، یہ گوشت کتنا اور یہ لذیذ ہے۔ شہد، ایسا پہلے کبھی نہیں کھایا۔ تھوڑا اور لیجئے بھائی جان۔ یہ بنی اسرائیل ایک عجیب قوم تھی، اللہ کی اتنی عنایات کے باوجود وہ پھر ناشکرے ہو جاتے تھے۔ ہم کب تک یہ بے ذائقہ من کھاتے رہیں گے؟ کاش ہمارے پاس مصر کی پیاز، لہسن اور سبزیاں ہوتی۔ ہم ابھی بہتر کھانا چاہتے ہیں۔ ہم روز روز یہی کھا کھا کر تھک گئے ہیں۔ ہمیں سبزیاں، پیاز اور لہسن چاہیے۔ کیوں شکایت کرتے ہو جب اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے؟ کیا تم بہتر چیزوں کے بدلے ادنیہ چیزیں چاہتے ہو؟ کیا تم بہتر چیز کو کمتر چیز سے بدلنا چاہتے ہو؟ اگر ایسا ہے تو شہر جاؤ، وہاں تمہیں تمہاری مانگی ہوئی ہر چیز مل جائے گی۔ یوں دوبارہ نافرمانی اور ناشکری کے سبب بنی اسرائیل پر ذلت و رسوائی مسلط کر دی گئی۔ پھر ایک دفعہ بنی اسرائیل کے ایک گروہ نے بڑے اصرار سے کہا کہ ہم اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم تیری بات پر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے جب تک ہم اللہ کو کھلم کھلا نہ دیکھ لیں۔ اور کہنے لگے اگر یہ خواہش پوری نہ ہوئی تو وہ ہرگز ایمان نہیں لائیں گے۔ اے میری قوم، اللہ دکھائی نہیں دیتا، یہ تم کس قسم کی فرمائش کر رہے ہو؟ میں 30 دن کے لیے میعاد گاہ جا رہا ہوں، اگر کسی نے اللہ کو دیکھنا ہے تو وہاں میرے ساتھ چلے۔ حالانکہ اللہ دکھائی نہیں دیتا، لیکن آپ ضد کر رہے ہو تو وہاں میں اللہ سے سوال کروں گا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام چند لوگوں کے ساتھ میعاد گاہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب وہ کوہ طور پر پہنچ گئے تو نبی نے لوگوں کی بات اللہ کی بارگاہ میں پیش کی۔ اے موسیٰ، مجھے نہ اس دنیا میں دیکھ سکتے ہو اور نہ آخرت میں۔ کسی انسان کے اندر اتنی صلاحیت نہیں کہ وہ میرا دیدار کر سکے، لیکن پہاڑ کی جانب نظر کرو، اگر وہ اپنی جگہ پر ٹھہرا رہا تب مجھے دیکھ سکو گے۔ جس وقت اللہ نے پہاڑ پر جلوہ دکھایا تو وہ فنا ہو گیا اور زمین کے برابر ہو گیا۔ یہ ہولناک منظر دیکھ کر نبی پر ایسا اضطراب طاری ہوا کہ وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے۔ جب ہوش آیا تو عرض کی، اے پروردگار، میں توبہ کرتا ہوں اور تیری طرف پلٹتا ہوں۔ اس واقعے کے بعد وعدے کے مطابق اللہ نے نبی پر اپنی شریعت کے قوانین نازل فرمانے تھے۔ چونکہ تورات نازل ہونی تھی، اس لیے اللہ کے حکم سے نبی کو یہاں 30 دن قیام کرنا تھا۔ اسی لیے میعاد گاہ آنے سے پہلے حضرت ہارون علیہ السلام کو قوم کی ذمہ داریاں دے دیں۔ اے ہارون، میری قوم میں تم میرے جانشین ہو، ان کی اصلاح کی کوشش کرنا، ان کی اصلاح کی کوشش کرتے رہنا اور کبھی مفسدوں کی پیروی نہ کرنا۔ حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی اور اللہ کے برگزیدہ نبی تھے۔ اب بنی اسرائیل کی نگرانی اور ذمہ داری حضرت ہارون علیہ السلام کے ذمہ تھی۔
لیکن مسئلہ یہ تھا کہ بنی اسرائیل کی قوم چند لمحوں میں بدل جاتی تھی۔ اے ہارون، موسیٰ کہاں ہیں؟ کیا وہ ہمیں چھوڑ کر چلے گئے؟ وہ کب واپس آئیں گے؟ اے بنی اسرائیل، انتظار کریں۔ موسیٰ نے 30 دن کا خود کہا تھا۔ وہ 30 دن تک میعادگاہ میں رہیں گے۔ تم لوگ 30 دن انتظار کرو۔ چلو ٹھیک ہے، انتظار کرتے ہیں۔ اگر موسیٰ نہ آئے تو ہم اس کے خدا کو بھی چھوڑ دیں گے۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کیا اللہ نے تمہیں فرعون سے نجات نہیں دی؟ تم پیاسے تھے تو کیا اللہ نے تمہارے لیے پتھر سے چشمہ جاری نہیں کیا؟ اور جب تم بھوکے تھے تو کیا اللہ نے تمہارے لیے کھانے کا بندوبست نہیں کیا؟ اس صحرا میں جب شدید دھوپ تھی تو کیا اللہ نے تم پر بادلوں کا سایہ نہیں کیا؟ اے موسیٰ، میں نے تمہیں لوگوں پر منتخب کیا ہے اور تم کو اپنی رسالتیں دی ہیں اور تم کو اپنے ساتھ گفتگو کا شرف عطا کیا ہے۔ جو میں نے تم کو حکم دیا ہے اسے لے لو اور ہمارے اس عطیہ پر شکر کرنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ ہم نے جو الواح آپ پر نازل کی ہے اس میں کافی نصیحتیں اور ضرورت کے مسائل موجود ہیں۔ ان فرامین کو اختیار کرو اور اپنی قوم کو بھی حکم دو کہ وہ بھی اس کو اختیار کریں، اور انہیں خبردار کر دو کہ ان فرامین کی مخالفت اور ان کی اطاعت سے فرار کرنے کا نتیجہ دردناک ہے۔ اور ہاں، بنی اسرائیل کا امتحان لینے کے لیے 10 دن مزید آپ کو یہیں رکنا ہوگا۔ 30 دن مکمل ہو گئے، ابھی تک موسیٰ نہیں آئے۔ آپ نے ہم سے جھوٹ بولا ہے۔ آپ لوگ انتظار کرو، موسیٰ واپس آ جائیں گے۔ کیا تم کچھ دن اور انتظار نہیں کر سکتے؟ ہمیں چھوڑ کر چلے گئے ہیں، انہوں نے ہم سے جھوٹ بولا تھا۔ اے بنی اسرائیل، مجھے لگتا ہے کہ موسیٰ مر چکے ہیں، وہ کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ ہمیں بھی ایسا لگتا ہے، شاید وہ کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ تو پھر میری بات غور سے سنو، اب موسیٰ نہیں آئیں گے اور ہمیں اپنا معبود بھی بنانا چاہیے۔ آپ کی بات تو ٹھیک ہے، لیکن ہم اپنا معبود کیسے بنائیں گے؟ جس کے پاس سونا ہے وہ مجھے لا کر دو، میں آپ لوگوں کے لیے معبود بنا دوں گا۔ پھر بنی اسرائیل نے اپنے سونے کے زیورات اور آلات جمع کر کے سامری جادوگر کو دے دیے۔ پھر سامری نے سونے کو کٹھائی میں ڈالا، اسے پگھلایا اور اس سے ایک بچھڑے کا مجسمہ بنا دیا۔ یہ ایک بے جان مجسمہ تھا جس میں سے صرف ہوا کے گزرنے پر گائے جیسی آواز نکلتی تھی۔ مگر بنی اسرائیل اتنی جاہل قوم تھی کہ وہ اسے اپنا ایک معبود سمجھ بیٹھے۔ یہ وہی سامری جادوگر تھا جس نے بنی اسرائیل کو گمراہ کر کے ان کے لیے ایک جھوٹا معبود بنا دیا تھا۔ یہ تھا سامری جادوگر جس نے بنی اسرائیل کو گمراہ کر کے ان کے لیے ایک جھوٹا معبود بنا دیا تھا۔ اے ہارون، ہمیں اپنا معبود مل گیا ہے، وہ سونے کا ہے اور اس میں سے گائے کی آواز بھی آتی ہے۔ تم کتنے جاہل ہو، بھلا سونے کا ایک بچڑا کیسے معبود ہو سکتا ہے؟ وہی ہمارا معبود ہے، اس میں سے گائے کی آواز آتی ہے، اب ہم اسی کے سامنے عبادت کریں گے۔ بنی اسرائیل کی ایک بہت بڑی جماعت گمراہ ہو چکی تھی، اب ہارون علیہ السلام بھی کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ اے موسیٰ، میں نے تمہارے پیچھے تمہاری قوم کی آزمائش لی، لیکن وہ پورے نہ اترے۔ سامری نے انہیں گمراہ کر دیا ہے، اب تیری قوم ایک بچھڑے کی عبادت کرنے لگی ہے۔ جب نبی واپس آئے تو بے اختیار تورات کی الواح زمین پر گر گئیں اور سب سے پہلے اپنے بھائی کے پاس گئے۔ کیا تم نے بنی اسرائیل کے عقائد کی حفاظت میں کوتاہی کی اور میرے فرمان کی مخالفت کی؟
اے میرے بھائی، اس نادان امت کے باعث ہم اس قدر قلیل ہو گئے کہ قریب تھا مجھے قتل کر دیا جاتا، اس لیے میں بے گناہ ہوں، اور آپ کوئی ایسا کام نہ کریں کہ دشمن ہم پر ہنسیں، اور آپ اس قوم کو اچھی طرح جانتے ہیں، مجھے اس ستمگر امت کی صف میں قرار نہ دیں۔ اے میری قوم، یہ تم نے کیا کر دیا؟ تم نے بچڑے کو منتخب کر کے اپنے اوپر ظلم کیا ہے۔ یہ سامری کا کام ہے، اس نے ہمارے لیے بچڑے کو معبود بنا دیا ہے۔ تم تو ایسے بات کر رہے ہو جیسے تم لوگوں نے کچھ کیا ہی نہ ہو۔ آپ لوگوں نے اللہ کے مقابلے میں بچڑے کو معبود سمجھ کر سب سے بڑا جرم کیا ہے۔ مجھے یہ بتاؤ کہ سامری کہاں ہے جس نے تمہارے لیے معبود بنایا ہے؟ یہ کیا کام تھا جو تم نے انجام دیا؟ تجھے کس چیز نے اس بات پر آمادہ کیا؟ یہ قوم بدی کی طرف مائل تھی، اس لیے میں نے بھی انہیں اسی راہ پر لگا دیا۔ میں تیری شکل نہیں دیکھنا چاہتا، تو لوگوں کے درمیان سے اسی وقت نکل جا۔ اب تمہیں ایسی بیماری لگے گی کہ کوئی تم سے مس بھی نہیں کر سکے گا۔ اگر کوئی مس کرے گا تو اسے بھی بیماری لگ جائے گی۔ اب تیری زندگی اسی عذاب میں گزرے گی۔ اب ساری زندگی جو بھی آپ کے قریب آئے گا تو کہتا پھرے گا مجھ سے مس نہ ہو۔ لوگوں، میری مدد کرو، مجھ سے دور مت جاؤ۔ سامری کی حالت دیکھو، ہمیں بھی موسیٰ کے پاس جا کر توبہ کرنی چاہیے۔ اگر ہم نے توبہ نہ کی تو ہمارا حال بھی سامری جیسا ہوگا۔ جلدی کرو، موسیٰ کے پاس چلو۔ اے موسیٰ، ہم توبہ کرتے ہیں، ہمیں معاف کر دو، ہم پر عذاب نازل نہ کرنا۔ تم لوگوں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، تم نے شرک کیا ہے، اور شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔ اے موسیٰ، ہم سے غلطی ہو گئی تھی، اب ہم سچی توبہ کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا، وہ تمام لوگ جنہوں نے بچڑے کی عبادت کی تھی غسل کریں، کفن پہن کر میرے پاس آئیں، کفن پہن کر آئیں اور رات کی تاریکی میں ایک دوسرے کو قتل کریں۔ توبہ کی اب یہی صورت ہے۔ ہم حاضر ہیں، اے موسیٰ، ہمارے گناہوں کی معافی دیں۔ اے خدا، ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ کیا حالت ہے؟ اب بس کرو۔ آپ لوگوں کی توبہ قبول ہو گئی ہے۔ یوں بنی اسرائیل کی توبہ قبول ہوئی اور ان کی زندگی دوبارہ معمول پر آ گئی۔ میں تمہارے سامنے آسمانی کتاب لے کر آیا ہوں جو دین کے احکام اور حلال و حرام پر مشتمل ہے۔ یہ وہ احکام ہیں جنہیں خدا نے تمہارے لیے عملی پروگرام بنایا ہے، اسے لے کر اس کے احکام پر عمل کرو۔ اے موسیٰ، اس میں مشکل احکام ہیں، ہم یہ نہیں لے سکتے، ہمیں یہ قبول نہیں۔ اے میری قوم، تم نے پھر نافرمانی کرنا شروع کر دی، کیا تم اللہ کے حکم نہیں مانو گے؟ اے موسیٰ، اس میں مشکل احکام ہیں، ہمیں قبول نہیں، ہم اس تورات کو نہیں لے سکتے۔ اگر تم نے اس تورات کو نہیں لینا تو پھر جلد تم پر اللہ کا عذاب آنے والا ہے۔ اے خدا، اے خدا، یہ پتھر ہمارے سروں پر گر جائے گا۔ اے خدا، یہ پتھر ہمارے سروں پر گر جائے گا، ہمیں بخش دے اور ہم سچی توبہ کرتے ہیں۔ اے خدا، ہمیں تورات قبول ہے، اس کے احکام پر عمل کریں گے، لیکن اس پتھر سے بچا لو۔ یوں ان کی دعا قبول ہوئی اور پتھر دور جا گرا۔ قرآن مجید اور احادیث میں قارون کا ذکر بھی ملتا ہے، جس کو یہاں ذکر کرنا ضروری ہے۔ قارون
حضرت موسیٰ علیہ السلام کا چچا زاد بھائی تھا۔ وہ صرف رشتہ دار ہی نہیں بلکہ ایک ذہین، محنتی اور تورات کا بڑا عالم بھی تھا۔ لیکن علم کے ساتھ ساتھ اس کے دل میں دنیا کی محبت بھی پروان چڑھ رہی تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قارون کو اتنی دولت کہاں سے ملی اور نافرمان کیوں ہوا؟ کہا جاتا ہے کہ قارون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے غربت کی شکایت کی۔ اے موسیٰ، مجھے اس دنیا میں اتنا مال چاہیے کہ میں دوسروں کا محتاج نہ رہوں۔ اگر مجھے مال و دولت مل جائے تو میں آپ کے مشن میں مدد کروں گا۔ کہا جاتا ہے کہ جب نبی نے دعا کی تو اللہ نے قارون کو علم کیمیا عطا کیا۔ اس علم کے ذریعے وہ آسانی سے ہیرے، جواہرات اور سونا چاندی زمین سے نکال سکتا تھا۔ قارون کے گھر میں دولت کی بارش ہونے لگی۔ سونے، چاندی اور ہیرے جواہرات کے انبار لگ گئے۔ اس کی دولت اتنی زیادہ تھی کہ لوگ اسے قارون کا خزانہ کہنے لگے۔ قرآن کریم نے اس کے خزانوں کی چابیوں کا ذکر کیا ہے، جن کے بوجھ کو اٹھانے کے لیے ایک طاقتور جماعت کو پسینہ آ جاتا تھا۔ اندازہ لگائیے، جب چابیوں کا یہ حال تھا تو خزانوں کا عالم کیا ہوگا؟ وقت گزرنے کے ساتھ اس دولت نے قارون کا دل پتھر کر دیا۔ اس کی عاجزی اور علمداری تکبر میں بدل گئی۔ اس کا لباس ریشم کا، اس کی سواری سونے کی اور اس کا غرور آسمان کو چھونے لگا۔ اب وہ لوگوں کے سامنے شان و شوکت سے نکلتا، گویا وہ بادشاہ ہو، نہ کہ بنی اسرائیل کا ایک فرد۔ مالک، آج پھر نئے ہیرے جواہرات کا قافلہ آیا ہے، اب انہیں کہاں رکھا جائے؟ پچھلے گودام سب بھر چکے ہیں، اب کوئی بھی گودام خالی نہیں، اب کیا کریں؟ قارون کا خزانہ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ جاؤ، 10 مزید تہخانے بنواؤ۔ اور ہاں، میرے دربانوں کو کہو کہ آج سے کوئی بھی عام آدمی میری سواری کے قریب نہ آئے۔ آپ پر رب کا فضل ہوا ہے، تکبر نہ کرو۔ یہ میری عظمت ہے، نہ کہ رب کا فضل۔ قارون یہ بھول گیا کہ اس کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کا عطا کردہ ہے۔ اس نے اپنے مال کو اپنی محنت، اپنی ذہانت اور اپنے ذاتی ہنر کا نتیجہ سمجھنا شروع کر دیا۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جب اس نے اپنے انجام کی طرف پہلا قدم بڑھایا۔ جب بنی اسرائیل کے نیک اور دانا لوگوں نے اس کا حال دیکھا تو وہ اسے سمجھانے آئے۔ وہ اس کے محل کے باہر جمع ہوئے جو سونے اور سنگ مرمر سے بنا ہوا تھا۔ اے قارون، اللہ نے تجھے بے پناہ نعمتوں سے نوازا ہے، یہ سب اسی کا فضل ہے۔ اے قارون، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر کر اور اس کی راہ میں کچھ خرچ بھی کر۔ شکر؟ کس بات کا شکر؟ یہ دولت میری محنت سے کمائی ہوئی ہے۔ میں نے اپنی عقل، اپنے علم اور اپنی تدبیر سے یہ خزانے جمع کیے ہیں۔ تم جیسے مفلس کیا جانو؟ دولت کمانا کیا ہوتا ہے؟ اے قارون، تو بھول رہا ہے حضرت موسیٰ کے حکم کے مطابق تجھے زکوٰۃ دینی ہوگی۔ غریبوں کا حق تیرے مال میں شامل ہے، ورنہ یہی دولت تیری تباہی کا سبب بن جائے گی۔ زکوٰۃ؟ غریبوں کا حق؟ میرے محلات دیکھ کر بھی چند ٹکوں کی بھیک مانگتے ہو؟ جاؤ، میں تمہیں 1 روپیہ بھی نہیں دوں گا، میرا مال صرف میرا ہے۔ زکوٰۃ یہ محض ایک بہانہ ہے موسیٰ کا، تاکہ وہ میرا مال اپنے قبضے میں لے لے۔ یہ جواب سن کر نیک لوگ غمگین ہو کر لوٹ گئے۔ وہ سمجھ گئے کہ قارون اب نصیحت کے قابل نہیں رہا
और अल्लाह की नाराजगी का दरवाजा खुल चुका था। कारून के दिल में हजरत मूसा के लिए नफरत बढ़ने लगी। वो समझता था कि मूसा उसकी दौलत पर नजर रखे हुए हैं। ज़कात के मुतालबे के बाद उसने एक शैतानी मंसूबा बनाया। इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अवाम की नजरों में बदनाम करने की साजिश की। ऐ औरत, तू मशहूर है और मुझे तेरी मदद चाहिए। अगर ये ऐलान करो कि मूसा ने बुरा सलूक किया है तो ये तमाम सोना तेरा हो जाएगा। ठीक है कारून, मैं यही करूंगी। साजिश तैयार थी। अगले रोज जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को एक बड़े मैदान में जमा किया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको जमा किया ताकि उन्हें अल्लाह के अहकामात सुनाएं। कारून भी अपनी पूरी शान शौकत, अपने नौकरों और अपने सोने के लिबास में वहां पहुंचा। देखो कारून कितना खुशनसीब है। काश हमारे पास भी कारून की तरह कुछ माल होता। ऐ लोगो, एक अल्लाह की इबादत करो। ठहर जाओ, मैंने एक बात करनी है। लोगो, ये मूसा सिर्फ तुम्हारे सामने नेक बनता है, ये तो तुम्हारी औरतों पर बुरी नीयत रखता है। फिर कारून ने उस औरत को आगे लाने का इशारा किया। औरत सामने आई। इस अल्लाह की कसम जिसने बनी इस्राएल को फिरौन से निजात दी, आज आपने सच बोलना है। आपने सच बोलकर बताना है, क्या मैंने तेरे साथ कुछ गलत किया? माफ कीजिए ऐ अल्लाह के नबी, कारून झूठा है। उसने मुझे दौलत का लालच देकर आप पर तोहमत लगाने को कहा था। ऐ रब, कारून ने हद पार कर दी, अहकामात को झुटलाया, बहतान लगाया। अब तू ही फैसला फरमा। जमीन लर्जने लगी। मैदान में कारून और उसके महल के बीच की जमीन फटना शुरू हो गई। बचाओ, मेरा खजाना, मुझे निकालो। जमीन ने उसे और उसके तमाम खजानों को एक ही लम्हे में अपने अंदर जज्ब कर लिया। उसका महल, उसकी दौलत, उसका गुरूर, सब हमेशा के लिए मिट्टी का हिस्सा बन गए। वक्त गुजरता रहा और बनी इसराइल के अलग अलग कबीले इस सहरा में आबाद हो चुके थे। एक दिन एक अजीब वाकया रौनमा हुआ। बनी इसराइल में से एक शख्स नामालूम तौर पर कत्ल हो गया। ये एक बहुत बड़ा मसला बन चुका था। एक कबीला दूसरे कबीले पर कत्ल का इल्जाम लगाने लगा। बनी इसराइल के कबाइल के दरमियान झगड़ा और निज़ा शुरू हो जाता है। झगड़ा खत्म करने के लिए मुकद्दमा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया जाता है। कातिल को तलाश करने के लिए गाय जो तुम्हें मिल जाए उसे ज़िब्ह करो। ज़िब्हशुदा गाय का एक हिस्सा उस मकतूल के जिस्म पर लगाओ ताकि वो जिंदा होकर अपने कातिल का नाम बता दे। क्या तुम हमसे मजाक करते हो? ये भला कैसे मुमकिन है? मैं तुमसे मजाक नहीं कर रहा। मैं खुदा से पनाह मांगता हूं कि मैं जाहलों में से हो जाऊं। अगर ऐसा ही है तो अल्लाह से कहो कि हमारे लिए मुशख्खस और मुअय्यन करे कि वो गाय किस किस्म की हो। खुदा फरमाता है, ऐसी गाय हो जो ना बहुत बूढ़ी हो और ना ही जवान, बल्कि उनके दरमियान हो। कहने लगे, अपने परवरदिगार से दुआ करो कि वो हमारे लिए वाज़ेह करे कि इसका रंग कैसा हो। वो गाय सारी की सारी जर्द रंग की हो, जिसका रंग देखने वालों को अच्छा लगे।
अपने परवरदिगार से कहो मजीद वाज़ेह करे, क्योंकि ये गाय हमारे लिए वाज़ेह नहीं है। खुदा फरमाता है वो ऐसी गाय हो जो इतनी सुधाई हुई ना हो कि जमीनों पर काम करे, बल्कि हर ऐब से पाक हो, हत्ता कि इसमें किसी किस्म का दूसरा रंग ना हो। अब के बहाना साजी के लिए उनके पास कोई सवाल बाकी ना था। जितने सवालात वो कर सकते थे सब खत्म हो गए। इस किस्म की गाय इस इलाके में एक ही थी। बनी इसराइल ने उसे बहुत महंगे दामों खरीदा। कहते हैं इस गाय का मालिक एक इंतहाई नेक आदमी था जो अपने बाप का बहुत एहतराम करता था। एक दिन जब उसका बाप सोया हुआ था, उसे एक निहायत नफा बख्श मामला दरपेश आया। संदूक की चाबी उसके बाप के पास थी। लेकिन इस ख्याल से कि तकलीफ और बेआरामी ना हो, उसने उसे बेदार ना किया। बाप बेदार हुआ तो उसे वाकया से आगाही हुई। इस नेकी की वजह से उसने वो गाय अपने बेटे को बख्श दी। इस तरह अल्लाह ने भी यूं मौके फराहम किया और उस नेक बेटे को बेपनाह नफा से नवाजा। बनी इसराइल ने गाय को ज़िबह किया और उसका खून मकतूल के जिस्म पर लगाया तो वो जिंदा हो गया। और अपने कातिल जो उसका चचाजाद भाई था की निशानदही करा दी। कुरान मजीद और अहादीस में एक आलिम से मुलाकात का वाक़या भी मिलता है। ऐ बनी इसराइल, अल्लाह ने मुझे तुम पर अपनी नेमतों के साथ भेजा है और उसके इल्म का कोई किनारा नहीं। ऐ मूसा, मेरा एक सवाल है, रूए जमीन पर सबसे ज्यादा इल्म रखने वाला कौन है? मैं अपने आप से बढ़कर किसी के आलिम होने का इल्म नहीं रखता। ऐ मूसा, हमारा एक बंदा बहरैन के जमा होने की जगह में है जो तुझसे ज्यादा इल्म रखता है। मैं इस आलिम की ज़ियारत करना चाहता हूँ और हमें राह दिखा। ये दरहकीकत एक सबक देना था ताकि मूसा तमाम इल्म और फजल के बावजूद खुद को अफजल ना समझें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और खैज़र अलैहिस्सलाम जो उस ज़माने के बड़े आलिम थे, उनका वाक़या भी बहुत अजीब है। ये वाक़या निशानदही करता है कि हज़रत मूसा जैसे औलुल अज़्म पैगंबर भी बाज़ पहलुओं से महदूद इल्म रखते थे। यूं वो उस्ताद की तलाश में निकले ताकि उससे दर्स लें, और उस्ताद ने ऐसे सबक दिए जो हर एक दूसरे से ज़्यादा अजीब थे। इस दास्तान में बहुत से अहम नुकात पोशीदा हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने एक साथी के साथ इस हस्ती की तलाश में निकल पड़े। वो उसकी जुस्तजू में दरबदर फिर रहे थे और पुख्ता इरादे के साथ उसे ढूंढ रहे थे। वो एक ऐसे शख्स की तलाश में थे जो हज़रत मूसा की आंखों के सामने से भी हिजाब हटा सकता था और वो नए नए हक़ाइक़ से रोशनास करवा सकता था और उनके लिए उलूम व दानिश के ताज़ा बाब खोल सकता था। मूसा ने अपने साथी से कहा, हम कोशिश जारी रखेंगे यहाँ तक कि दो दरियाओं के मिलने की जगह तक पहुँच जाएं। अलबत्ता मैं तो कोशिश जारी रखूँगा यहाँ तक कि अपना मकसद हासिल ना कर लूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मकसद ये था कि जिसकी मुझे तलाश है मैं उसे ढूंढ कर रहूँगा, चाहे उसके लिए मुझे साल हा साल तक सफ़र ही क्यों ना करना पड़े। फिर उन्होंने एक पत्थर के करीब पनाह ली और थोड़ी देर के लिए आराम किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे और उनका साथी नमक लगी मछली को दरिया के पानी से धोने लगा। वो मुर्दा मछली हैरान कुन अंदाज में जिंदा हो गई और दरिया के पानी में चली गई। जब मूसा अलैहिस्सलाम को बताना चाहा तो देखा कि वो सो रहे हैं, इसलिए वो ये वाक़या ना बता सके। जब मूसा बेदार हुए तो उसका साथी ये वाक़या उन्हें बताना भूल गया। आखिरकार मूसा और उनके हमराही दो दरियाओं के संगम से आगे निकल गए।
लंबे सफ़र की वजह से उन्हें खस्तगी का एहसास हुआ और भूख का एहसास भी शदीद होने लगा। हमारा खाना लाइए। इस सफर ने तो हमें बहुत थका दिया है। उसके साथी ने कहा, जब पत्थर के पास आराम किया था तो मछली का एक अजीब वाकया हुआ था। मैं मछली के बारे में बताना चाहता था, मगर यकीनान शैतान ही था जिसने ये बात मुझे भुला दी। हुआ ये कि मछली हैरान कुन तरीके से जिंदा होकर दरिया की राह ली और पानी में चलती बनी। ये मामला मूसा अलैहिस्सलाम के लिए खैदर अलैहिस्सलाम को तलाश करने की एक वाज़े निशानी था। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, यही तो हमें चाहिए था और यही चीज तो हम ढूंढते फिरते थे। और जब वो पत्थर के पास पलटे तो उनकी मुलाकात दानिश्वर से हो गई। ये थे हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम, जिसको अल्लाह ने कुरान में आलिम और दानिश्वर कहा है। क्या मुझे इजाज़त है कि मैं आपका शागिर्द बन जाऊं, ताकि जो इल्म आपको अता किया गया है उसमें से कुछ सीख सकूं? मैं आपका शागिर्द बनना चाहता हूं, ताकि जो इल्म आपको अता किया गया है उसमें से कुछ सीख सकूं। तुम मेरे साथ हरगिज़ सब्र ना कर सकोगे, और तुम कैसे सब्र कर सकते हो जब उसके पीछे हिकमत नहीं जानते। इंशाअल्लाह आप मुझे साबिर पाएंगे, और मैं वादा करता हूँ कि किसी काम में आपकी मुखालिफत नहीं करूँगा। अच्छा, देखो, खामोश रहना और किसी मामले पर सवाल ना करना जब तक कि मुनासिब मौका पर मैं खुद तुमसे बयान ना कर दूं। मैं वादा करता हूँ कि आपके साथ रहूँगा और सब्र इख्तियार करूँगा। मूसा अलैहिस्सलाम उसके साथ चल पड़े, यहाँ तक कि एक कश्ती तक पहुँचे और उसमें सवार हो गए। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कश्ती में एक सुराख कर दिया। क्या आपने अहले कश्ती को गरक करने के लिए उसमें सुराख कर दिया है? यह आपने बहुत बुरा काम अंजाम दिया है। मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि तुम मेरे साथ हरगिज सब्र नहीं कर सकोगे। इस भूल पर मुझसे मुआखिजा ना कीजिए और इस काम पर मुझ पर सख्तगेरी ना कीजिए। मैं कोशिश करूंगा कि अब खामोश रहूं। इस बार माफ कर दीजिए। उनका दरियाई सफ़र ख़त्म हो गया और वो कश्ती से उतर आए। कश्ती के वाक़ये के बाद सफ़र के दौरान उनकी मुलाकात रास्ते में एक लड़के से हुई। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस लड़के को देखते ही कत्ल कर दिया। क्या आपने एक बेगुनाह और पाक इंसान को कत्ल कर दिया है, जबकि उसने किसी को कत्ल नहीं किया? आपने ये फ़ैल अंजाम देकर बेशक बहुत बुरा काम अंजाम दिया है। क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम हरगिज मेरे साथ सब्र ना कर सकोगे? मैं माजरत चाहता हूं, इस दफा भी मेरी गलती को नजरअंदाज कर दीजिए। अगर इसके बाद वजाहत का तकाजा करूं तो फिर बेशक मुझे साथ न रखें। इस गुफ्तगू और नए माहिदे के बाद मूसा अलैहिस्सलाम अपने उस्ताद के साथ दोबारा चल पड़े। चलते चलते वो एक बस्ती में पहुंचे और उन्होंने वहां के लोगों से खाना मांगा, लेकिन बस्ती वालों ने उन्हें मेहमान बनाने से इनकार कर दिया। इसके बावजूद जब एक गिरती हुई दीवार देखी तो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसकी मुरम्मत शुरू कर दी। अगर आप चाहते तो इस काम की मजदूरी ले लेते, ताकि हमें खाना तो फराहम हो जाता। वो अपने मुआहिदे को फिर भूल गए और एतराज किया कि इस काम की कुछ मजदूरी ले लेते। मैंने कहा था तुम सब्र नहीं कर सकोगे। लो, अब तुम्हारा और मेरा जुदाई का वक्त आ गया है। जल्द ही मैं तुम्हें इन उमूर के असरार से आगाह करूंगा कि जिन पर तुमने सब्र ना किया। हाँ, तो वो कश्ती वाली बात ये थी कि वो चंद गरीब व मस्कीन अफराद की मलकियत थी।
وہ اس کے ذریعے دریا میں کام کرتے تھے، تو میں نے چاہا کہ اس میں کوئی نقص ڈال دوں۔ ظاہراً کشتی میں سوراخ کرنا تو برا لگتا تھا، لیکن اس کام میں ایک اہم مقصد پوشیدہ تھا، اور وہ تھا کشتی کے غریب مالکوں کو ایک غاصب بادشاہ کے ظلم سے بچانا، کیونکہ اس کے نزدیک عیبدار کشتیاں اس کے کام کی نہ تھیں، اور ایسی کشتیوں پر وہ قبضہ نہیں جماتا تھا۔ خلاصہ یہ کہ یہ کام چند مسکینوں کے مفاد کی حفاظت کے لیے تھا، اور اسے انجام پانا ہی چاہیے تھا۔ اس کے بعد حضرت خضر علیہ السلام لڑکے کے قتل کے مسئلے کی طرف آتے ہیں اور کہتے ہیں، رہا وہ لڑکا تو اس کے ماں باپ صاحب ایمان تھے، اور اللہ تعالیٰ کو علم تھا کہ وہ بڑا ہو کر اپنے ماں باپ کو راہ ایمان سے بھٹکا دے گا اور سرکشی و کفر پر ابھارے گا، اس لیے اللہ کے حکم سے قتل کر دیا۔ بہرحال حضرت خضر علیہ السلام نے اس لڑکے کو قتل کر دیا، اور اس لڑکے کے زندہ رہنے کی صورت میں اس کے ماں باپ کو آئندہ جو ناگوار واقعات پیش آنے والے تھے انہیں اس قتل کی دلیل قرار دیا۔ اس کے بعد مزید فرمایا، ہم نے چاہا کہ ان کا رب ان کو اس کے بدلے زیادہ پاک اور زیادہ محبت اولاد عطا فرمائے۔ اور تیسرے کام یعنی دیوار بنانے کے واقعے کا جواب یہ دیا کہ رہی دیوار کی بات تو وہ اس شہر کے 2 یتیم بچوں کی تھی۔ اس دیوار کے نیچے ان کا خزانہ چھپا ہوا تھا، اور ان کا باپ ایک نیک اور صالح شخص تھا۔ پروردگار چاہتا تھا کہ وہ بالغ ہو جائیں اور اپنا خزانہ نکال لیں، اور ان کے نیک ماں باپ کی وجہ سے میں مامور تھا کہ اس دیوار کو تعمیر کروں کہ کہیں وہ گر نہ جائے اور خزانہ ظاہر ہو کر خطرے سے دوچار نہ ہو جائے۔ اور میں نے یہ کام خود سے نہیں کیے بلکہ اللہ کے حکم تحت انجام دیے ہیں۔ جی ہاں، یہ تھے ان کاموں کے راز کہ جن پر صبر کی تم میں تاب نہیں تھی۔